اسلام علیکم، میں محمد سعد، آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، آپ کا شکریہ۔ اچھا، ایک کنال کے دو پلاٹس کے میپ شیئر کرنے جا رہا ہوں آپ کے ساتھ، تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ اگر آپ کا بھی سائز کے پلاٹ ہیں تو آپ اس سے ہیلپ لے سکیں۔ ایک پلاٹ تھا، اس کے 48x103 فٹ اس کی لینتھ تھی، یعنی 48x103 فٹ کا یہ پلاٹ تھا، اور اس کا فرنٹ پہ لون آ گیا۔ یہ سی ڈی اے آر ڈی اے کے سیکٹرز کے حساب سے بھی آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔ یہ ویسے اگر آپ کے ایک نال کا پلاٹ ہے تو آپ اس میں یہ سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو یہ سارا کار پورچ آ گیا، یہ انٹرنس آ گئی، رائٹ سائڈ پہ یہ ڈرائنگ روم، لیفٹ سائڈ پہ ایک پاؤڈر روم، اور یہاں سے ہم آگے جاتے ہیں، یہ ہمارے پاس ایک اسٹیئر لابی بنتی ہے، یہ اسٹیئرز ہیں۔ رائٹ سائڈ پہ ہمارے پاس ڈائننگ ایریا ہے، پھر ہم اندر آتے ہیں تو یہ سارا ہمارے پاس ایک ٹی وی لاؤنج ہے، اور یہ اس طرف ہمارے پاس کچن ہے۔ یہ آپ میڈیا وال بنا سکتے ہیں، مطلب کوئی اس کی کوئی خوبصورت کوئی انٹیریئر ڈیزائن میں اچھی سی میڈیا وال آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں اس کے اندر۔ پھر اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس ایک یہ بیڈ روم ہے، ایک ہمارے پاس یہ سامنے بیڈ روم ہے، اس کے ساتھ بھی ڈریس اور باتھ اٹیچ ہیں، اس کے ساتھ بھی اٹیچ ڈریس اور باتھ ہیں، اور اس کا جو فرسٹ فلور ہے وہ بھی ہمارے پاس سیم ایز اٹ از ہے۔ نیچے جو ڈرائنگ روم تھا، اوپر ہمارے پاس بیڈ روم ہے، فرنٹ پہ ایک باتھ ہے، ماسٹر باتھ بڑا، کچن، پھر ہمارے پاس یہ سارا ٹیرس، کیونکہ یہ کارنر پلاٹ تھا ہمارے پاس، اور کارنر پلاٹ اگر نہ بھی ہو تو آپ ٹیرس فرنٹ پہ رائٹ پہ بنا سکتے ہیں، ٹی وی لاؤنج، پھر یہ دو ہمارے پاس بیڈ روم۔ تو اگر آپ کو بھی کوئی چیز پوچھنی ہے مجھ سے، کوئی ہیلپ چاہیے، تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ، اللہ حافظ۔